ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہم سب کے لیے نمونہ ہے، آئیڈیل ہے، یہ بات ہم سب جانتے ہیں اور معروف ہے۔ ہماری شب و روز کی زندگی، یعنی صبح کو بیدار ہونا، دن بھر اپنے کام میں مشغول رہنا، پھر رات کو سو جانا، گھومنا پھرنا، عزیز و اقارب سے ملاقات کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ اٹھنا اور بیٹھنا، عبادات کو انجام دینا، کاروبار کرنا، ملازمت کرنا، گویا کہ زندگی کے جتنے بھی حصے ہیں، گوشے ہیں، ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہم سب کے لیے رہنمائی ہے۔ ہم اگر اپنی زندگی کو بہترین زندگی بنانا چاہتے ہیں، کامیاب زندگی بنانا چاہتے ہیں اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کی رضا مطلوب ہے، تو ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے شب و روز، صبح شام، رات اور دن سنت نبوی کی روشنی میں گزریں۔ سنت معمولی کام ہی کیوں نہ ہو، یعنی کوئی معمولی کام میں بھی اگر سنت کا طریقہ ہمارے سامنے آتا ہے تو اسے ہمیں معمولی نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ اس کی اہمیت کے پیش نظر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بعض چیزیں تو ایسی ہیں کہ جن کا درجہ فرائض کے درجے کے برابر ہے، کہ اگر ان کو آدمی کرتا ہے تو فریضے کی ادائیگی ہے، چھوڑتا ہے تو گناہگار ہے۔ لیکن بعض ایسے اعمال ہیں جن کا درجہ مستحب کا ہے، کہ آدمی ان کو انجام دیتا ہے تو اجر ملتا ہے، اگر نہیں کرتا ہے تو گناہ نہیں ہوتا ہے۔ لیکن ہمیں اپنی زندگی میں مستحب بات کو بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ جو عمل مستحب ہے، یعنی جس کے نہ کرنے سے کوئی گناہ نہیں ہے لیکن کرنے پر نیکیاں ہیں، اجر ہے، تو ہمیں ان اعمال کو بھی انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دنیا میں ہم مال و دولت جمع کرنے کے لیے، ایک ایک پیسے کے لیے بھاگتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے کاروبار میں جو منافع ہو رہا ہے مزید منافع ہو، کاروبار چل رہا ہے، گزارا ہو رہا ہے، لیکن کوشش ہوتی ہے کہ اور ہو تاکہ اور اچھی طرح زندگی گزرے اور آرام و آسائش کے ساتھ ہم زندگی گزاریں۔ یہ ہر آدمی کی کوشش ہوتی ہے اور یہ کوشش کوئی بری نہیں ہے، اگر شریعت کی روشنی میں ہے، حلال کی تلاش ہے، تو یہ کوشش بری نہیں ہے کہ آدمی اپنے کاروبار کو آگے بڑھاتا ہے، ترقی کرتا ہے اور 10 روپے کے بجائے 12 روپے کمانے کی کوشش کرتا ہے۔
اسی طرح ہمیں یہ سمجھنا چاہیے بلکہ اس سے بھی زیادہ اہمیت کے ساتھ کہ ایک ایک نیکی قیمتی ہے اور وہ نیکیاں ہمیں کل قیامت کے دن کام آئیں گی، اور ان نیکیوں پر عمل کرنے سے ہماری دنیاوی زندگی میں بھی برکت آئے گی، دنیاوی زندگی میں بھی بشاشت آئے گی، دنیاوی زندگی بھی ہماری اچھی گزرے گی اگر ہم ایک ایک نیکی کو جمع کر لیں۔ تو اس لیے جو چیزیں ہماری نظر میں معمولی ہوتی ہیں لیکن ان میں سنت سے رہنمائی ملتی ہے تو ہمیں اس سنت پر بھی عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ انسان صبح کو بیدار ہوتا ہے، ہر آدمی کی زندگی کا یہ معمول ہے اور اللہ کا نظام ہے کہ اس نے رات سونے کے لیے بنائی ہے اور دن کام کاج کے لیے بنایا ہے، کاروبار کے لیے بنایا ہے۔ رات کو آدمی آرام کرتا ہے، صبح سویرے فجر کی نماز سے پہلے بیدار ہوتا ہے۔ حالانکہ آج ہمارے نوجوانوں کی صورتحال یہ ہے کہ ان کی صبح 10-11 بجے ہوتی ہے، اور بعض تو ایسے ہیں کہ جن کی 12-1 بجے ہوتی ہے۔ یہ صورتحال ہے ہمارے نوجوانوں کی، اور جن قوموں نے اس ملک میں ترقی کی ہے، جن کا پچھلی تاریخ میں ترقی کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے، لیکن ان قوموں نے کچھ اصول اپنا لیے، کچھ اچھی باتوں پر عمل کیا، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں اس کا بدلہ دے دیا کہ ان کو ترقی عطا فرما دی۔ وہ قومیں جن کو ہم حقیر سمجھتے ہیں، آج ان کے نوجوان صبح آپ کو بیدار ملیں گے، اخبار پڑھتے ملیں گے، کسی گراؤنڈ میں ورزش کرتے ملیں گے، ان کے بوڑھے بھی وہاں ٹہلتے آپ کو ملیں گے، اور صبح سویرے وہ اپنے کام پر لگ جاتے ہیں۔ ایسے ایسے لوگ دیکھے گئے ہیں، اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ گھر میں لائٹ نہیں ہے، روشنی کا انتظام نہیں ہے، وہ سرکاری لائٹ کے نیچے بیٹھ کر پڑھ رہا ہے، اسٹڈی کر رہا ہے، امتحان کی تیاری کر رہا ہے۔ اور ہمارے نوجوان، ہمارے نوجوان کی رات جاگ کر گزر رہی ہے، ایک ایک 2-2 بجے تک سڑکوں پر، دوستوں کی محفلوں میں اور ادھر ادھر لگے ہوئے، اور صبح ہوتی ہے 11-12 بجے 10 بجے۔ یہ ہمارے نوجوانوں کا حال ہے۔ تو ایسی قوم ترقی کرے گی؟ ایسی قوم آگے بڑھے گی؟ اس کا مقدر تو پستی ہے، ذلت و خواری ہے اس کا مقدر۔ تو ایک مسلمان صبح سویرے بیدار ہوتا ہے فجر کی نماز سے پہلے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ بیدار ہونے کے بعد آپ کیا کرتے تھے؟ صحیح مسلم میں روایت موجود ہے، فاستيقظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجلس يمسح النوم من عن وجهه بيده۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نیند سے بیدار ہوتے تو آپ اٹھ کر بیٹھ جاتے، اس کے بعد اپنے ہاتھوں سے اپنے چہرے کی وہ چیز غائب کرتے جو سونے کی وجہ سے چہرے پر آ جاتی ہے، یعنی آنکھوں پر، چہرے پر جو صورتحال اٹھ کر ہوتی ہے ہر آدمی کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے اپنے چہرے کو صاف کرتے تھے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ جب آپ بیدار ہوتے اٹھ کر بیٹھ جاتے اور دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر پھیرتے تھے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے تھے۔ کیا پڑھتے تھے؟ ہم میں سے بہت سے نوجوانوں کو وہ دعا یاد نہیں ہوگی، وہ ذکر یاد نہیں ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صبح بیدار ہونے کے بعد کیا پڑھا کرتے تھے۔ الحمدللہ الذی احیانی بعد ما اماتنی وإلیہ النشور۔ بہت بڑا جملہ نہیں ہے، بہت بڑا سینٹنس نہیں ہے، چھوٹا سا جملہ ہے جو یاد کرنے میں نہایت آسان ہے۔ الحمدللہ الذی احیانی بعد ما اماتنی وإلیہ النشور۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے موت کے بعد زندہ کیا ہے۔ نیند کو موت سے تعبیر دی گئی ہے، اور انسان جب سو جاتا ہے تو اس کی روح نکال لی جاتی ہے، جب بیدار ہوتا ہے تو لوٹا دی جاتی ہے۔ قرآن کریم میں بھی اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے۔
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا شکر ادا کرتے تھے، اس کی تعریف بیان کرتے تھے، الحمدللہ الذی احیانی بعد ما اماتنی وإلیہ النشور، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے موت کے بعد زندگی عطا فرمائی، اور ہمیں پلٹ کر اسی کی طرف جانا ہے، ہمیں زندگی ختم ہونے کے بعد کہاں جانا ہے، اللہ ہی کی طرف جانا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ آپ صبح کو بیدار ہوتے، اپنے ہاتھوں سے اپنے چہرے کو صاف کرتے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے. اسی کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہے. کیا ہدایت ہے؟ کہ استيقظ احدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا، کہ جب کوئی آدمی صبح کو بیدار ہو تو کسی بھی برتن میں ہاتھ نہ ڈالے، یہاں تک کہ تین مرتبہ ہاتھوں کو دھولے. برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے صبح صبح جب آدمی بیدار ہو تو پہلے ہاتھوں کو تین مرتبہ دھولے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اور یہی آپ کی سنت ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ بھی ہے کہ آپ صبح کو مسواک کرتے تھے. یوں تو مسواک کے سلسلے میں احادیث بڑی کثرت کے ساتھ آئی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح کو تو مسواک کرتے ہی تھے، دن میں بھی بارہا مرتبہ مسواک کرتے تھے، وضو کرتے ہوئے مسواک کرتے تھے، نمازوں کے دوران مسواک کرتے تھے، گھر میں داخل ہوتے تو مسواک کرتے تھے، یہاں تک کہ جب آپ کا آخری وقت اس مسواک کو نرم کیا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تو آپ نے مسواک کیا. تو دنیا سے جانے کے وقت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کی. تو مسواک کا اس قدر اہتمام فرماتے تھے کہ صبح بیدار ہونے کے بعد بھی مسواک ہوتی تھی، پھر پانچوں نمازوں کے وقت بھی مسواک ہوتی تھی، وضو میں مسواک ہوتی تھی. اور یہ حدیث ہے، معروف حدیث ہے، صحیح روایت ہے کہ اگر مجھے اپنی امت پر تکلیف اور مشقت اور پریشانی کا خوف نہ ہوتا تو میں حکم دیتا کہ ہر نماز کے وقت لوگ مسواک کریں، یعنی یہ واجبی حکم ہو جاتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی مشقت کا خیال کیا، امت کی تکلیف کا خیال کیا کہ لوگوں کو تکلیف ہوگی، تو اس لیے صبح کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کرتے. اور یہ بھی آپ نے فرمایا کہ اذا استيقظ احدكم من منامه فليستنثر ثلاثا فان الشيطان يبيت على خيشومه، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب تم میں سے کوئی شخص صبح کو بیدار ہو، کوئی صبح کو اٹھ جائے تو تین مرتبہ اپنی ناک کو جھاڑ لے، تین مرتبہ ناک صاف کر لے، کیونکہ شیطان اس کی ناک میں رہتا ہے، شیطان رات کو سونے والے کی ناک میں گھس جاتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ صبح کو جب آدمی بیدار ہو تو اسے چاہیے وہ مسواک بھی کرے، اپنے منہ کو صاف کرے، ہاتھوں کو دھو لے برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے، اور ناک کو بھی تین مرتبہ جھاڑ لے کہ اس میں شیطان ہے تو نکل جائے گا. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں سے جو چیزیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں اس میں ہر انسان کے لیے ایک چیز لازم ہے، بیت الخلاء جانا، قضاء حاجت کے لیے بیت الخلاء جانا، ہر آدمی کو اس کی ضرورت ہے اور اللہ نے انسانی زندگی میں اس کو لازم کر دیا کہ اسے پیشاب بھی آئے گا اور اسے پاخانہ بھی آئے گا. بیت الخلاء میں جانے کے جو آداب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں ان کا خیال رکھنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ آپ بیت الخلاء میں جانے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے تھے. بیت الخلاء کے اندر خبیث جنات اور جنیوں کا بسیرا ہوتا، وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے افراد کو تعلیم دی کہ یہ عمل کرنے سے پہلے، بیت الخلاء میں داخلے سے پہلے تم اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، یہ بھی کوئی لمبی دعا نہیں ہے کہ یاد نہیں ہوگی، ہر ایک کو یاد ہو سکتی ہے. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے اللہ
میں تیری پناہ مانگتا ہوں، تیری پناہ میں آتا ہوں خبیث جنوں اور جنیوں کے شر سے۔ کتنا پیارا عمل ہے یہ، اور کتنی پیاری سنت ہے۔ اور اس کے بعد جو دوسری سنت ہے بیت الخلاء میں جانے کی، وہ یہ ہے کہ آپ داخل ہوں تو کون سا پیر پہلے رکھیں۔ داخل ہوتے وقت الٹا پیر پہلے رکھنا ہے، بایاں پیر پہلے داخل کرنا ہے بیت الخلاء میں، اس کو یاد رکھیں۔ یہ بہت معمولی سا عمل ہے، بہت چھوٹا سا عمل ہے، اور انسان اس کا خیال نہیں رکھتا، کسی بھی طرح بیت الخلاء میں داخل ہو جاتے ہیں، جھٹ پٹ گئے اور داخل ہو گئے، وہ دعا بھی نہیں پڑھتے اور کون سا پیر پہلے رکھیں اس کا بھی خیال نہیں رکھتے۔ تو اگر ہم ان سنتوں کا خیال رکھیں تو یقین مانیے کہ یہ عمل بھی عبادت میں شمار ہو جائے گا، یہ عمل بھی عبادت میں شمار ہو جائے گا۔ ہم اس وقت اللہ کی عبادت کے اندر شامل ہو جائیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل ہو رہا ہے۔ تو جب داخل ہوں تو الٹا پیر داخل کریں، جب باہر نکلیں تو سیدھے پیر کو باہر نکالیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، جب باہر نکلیں تو سیدھا پیر باہر نکالیں۔ اور باہر آنے کے بعد اب ایک بہت چھوٹا سا ذکر، دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے، وہ کیا ہے؟ غفرانک، غفرانک، بس اتنا سا، دو تین مرتبہ دہرائیں گے تو یاد ہو جائے گا۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اے اللہ میں تجھ سے بخشش کا طلبگار ہوں، اے اللہ میں تجھ سے مغفرت چاہتا ہوں، مغفرت کا طلبگار ہوں۔ آپ ذرا اس کی حکمت پر غور کریں کہ ایک انسان جو قضاء حاجت سے فارغ ہوا ہے، ایک بہت بڑا زندگی کا مرحلہ ہوتا ہے وہ، اللہ نہ کرے کسی کا پیشاب رک جائے یا کسی کا پخانہ رک جائے، قبض ہو جائے کسی آدمی، کتنا پریشان ہوتا ہے، ساری زندگی اتھل پتھل ہو جاتی ہے۔ یہ دونوں کام ایسے اللہ نے انسانوں کے ساتھ رکھے ہیں کہ اگر یہ نہ آئے، خارج نہ ہو جسم سے، تو انسان کا جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ کتنے ہی اس کے ساتھ پاس آرام کے، آسائش کے سامان ہوں، کروڑوں اربوں روپے میں کھیل رہا ہو، لیکن پریشان ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کام سے فارغ کر دیا تو جسمانی طور پر آدمی کو فراغت حاصل ہو گئی، سکون اور اطمینان حاصل ہو گیا۔ اب بندہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بھی مغفرت طلب کر رہا، کہ جسمانی طور پر تو مجھے راحت نصیب ہو گئی، اے اللہ میرے گناہوں کو بھی معاف فرما دے، میری خطاؤں سے بھی درگزر فرما دے۔ کتنا اچھا عمل ہے، اور کیا تعلیم ہے کہ ایک مسلمان اگر صبح سے لے کر شام تک سنت نبوی کی پیروی کرے گا تو آپ یقین مانیے کہ ہزاروں سنتوں پر صبح سے شام تک عمل ہو جائے گا، ہزاروں سنتوں پر صبح سے شام تک عمل ہو سکتا ہے اگر ہم تھوڑی سی توجہ کر لیں، تھوڑا سا دھیان دے لیں کہ ہم یہ کام کرنے جا رہے ہیں، اس میں کیا طریقہ ہے، ہم یہ قدم اٹھا رہے ہیں، اس میں ہمارے نبی کی کیا تعلیمات ہیں، فلاں موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے، فلاں موقع پر آپ نے کیا دعا بتائی، آپ نے کون سا ذکر بتایا جس کو ہم پڑھیں۔ تو اگر ہم اس انداز میں غور و فکر کے ساتھ اور سنتوں کی طرف متوجہ ہو کر زندگی گزاریں تو یقیناً ہماری زندگی میں برکت ہوگی، ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوگی، اور ہمیں دنیا اور آخرت کی ترقی نصیب ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ وضو فرماتے تھے نمازوں کے لیے، اور ہم مسلمان بھی نماز پڑھنے سے پہلے وضو کرتے ہیں، صبح فجر کی نماز سے پہلے بھی آدمی وضو کرتا ہے، اور ظاہر ہے کہ وضو ایسا عمل ہے کہ اس کے بغیر نماز نہیں ہے، نماز کے لیے وضو کا ہونا شرط ہے۔ اب وضو کے اندر بھی بہت سی سنتیں ہیں جن کا خیال رکھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو حدیثوں کے اندر موجود ہے، اس طریقے پر وضو ہونا چاہیے کہ جس طریقے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا، ایک ہی چلو سے ناک اور کلی کرنا اور ناک میں پانی چڑھانا، اسی طرح
کانوں کا مسح کرنا، انگلیوں کا خلال کرنا، پیر کی انگلیوں کا خلال کرنا، یہ سب مسنون عمل ہیں، یہ سب سنتیں ہیں وضو کی، تو ان کا خیال رکھنا چاہیے. اور مکمل وضو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اگر ہم کریں گے تو اس کا بھی بڑا اجر ہے. وضو کرنے کے نتیجے میں اگر وہ سنت کے مطابق ہو رہا ہے تو گناہ دھلتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ جب آدمی پیر دھوتا ہے اور سنت کے مطابق پیر دھوتا ہے تو ناخون سے کے اندر بھی اگر کوئی گناہ اٹکا ہوا ہے تو وہ بھی نکل جاتا ہے. تو اتنا بڑا اجر ہے کہ ہم وضو کے عمل کو بھی اگر سنت کے مطابق انجام دیں گے تو اس کا یہ نتیجہ ہوگا کہ ہمارے صغیرہ گناہ معاف ہوتے چلے جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ کوئی آدمی جب وضو کرتا ہے، مکمل وضو کرتا ہے، اور وضو کرنے کے بعد دعا پڑھتا ہے، ذکر کرتا ہے اللہ کا، شہادتین پڑھتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، وضو کرنے کے بعد یہ پڑھنا چاہیے. بعض روایات میں اضافہ بھی ہے، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. بہت پیارا ذکر ہے، یہ دعا ہے، یہ بہت پیاری. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، وحدہ لا شریک لہ، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. اللہم اجعلنی من التوابین، اے اللہ مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے، واجعلنی من المتطہرین، اور مجھے پاک صاف رہنے والوں میں شامل فرما دے. جو آدمی یہ دعا پڑھتا ہے، میاں آپ نے سنت کی مخالفت کی ہے بھائی صاحب، آپ سے میں کہہ رہا ہوں، محترم آپ سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے، سنیے، اب بیٹھ جائیے، اب مت اٹھیے، بیٹھ جائیے، جہاں جگہ ملے پیچھے بیٹھ جائے، لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے آگے آنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے، اسے بچنا چاہیے، آئندہ ایسا نہ کرے. اگر اگلی صف میں بیٹھنا ہے کسی کو تو پہلے آئے، اور لوگوں کو آ کر اسی طرح اگلی صف مکمل کرے، پھر اس کے بعد، پھر اس کے بعد، اور بعد میں جو لوگ آ رہے ہیں وہ جہاں پیچھے جگہ ملے وہیں بیٹھ جائیں. یہ نہیں کہ آگے آپ نے وہاں سے دیکھا کہ اچھا کسی صف میں جگہ ہے تو اب وہاں سے گردنیں پھلانگتے ہوئے آپ لوگوں کو ہٹو اور بچو کرتے ہوئے اگلی صف میں آ رہے ہیں، یہ نبی علیہ السلام کے فرمان کے خلاف، اس سے بچنا چاہیے. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ جو آدمی مسنون وضو کرے اور اس کے بعد یہ دعا پڑھے، شہادتین پڑھے، اور تو کیا ہوتا ہے؟ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، فتحت لہو ابواب الجنہ، فتحت لہو ابواب الجنت الثمانیہ، جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے آٹھوں دروازے اس بندے کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. یدخل من ایہا شاء، وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے، جس دروازے سے بھی چاہے جنت میں چلا جائے. کتنی بڑی فضیلت ہے! وضو جیسا عمل جو دن میں پانچ مرتبہ ایک نمازی کرتا ہے، اور کبھی کبھی پانچ سے زیادہ بھی ہو جاتا ہے، مان لیجئے اسے نوافل ادا کرنا ہے کسی وقت میں، تو اس کے لیے بھی وضو کرے گا، تو پانچ مرتبہ تو کم سے کم ہوتا ہی ہے. کتنا عظیم عمل ہے یہ! اجر بھی مل رہا ہے، گناہوں کی معافی بھی ہو رہی ہے، اور بدن طہارت حاصل کر رہا ہے، بدن کی صفائی ہو رہی ہے، منہ بھی صاف ہو رہا ہے، چہرہ بھی صاف ہو رہا ہے، ہاتھ بھی دھل رہے ہیں، پیر بھی دھل رہے ہیں. تو اگر ہم سنت کا خیال رکھیں تو کتنا فائدہ ہے، دنیاوی بھی اور دینی بھی. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، من تطہر فی بیتہ ثم مشا الی بیت من بیوت اللہ لیقضی فریضۃ من فرائض اللہ کانت خطوتاہ احداہما تحط خطیئتا والاخرى ترفع درجہ. کوئی شخص اپنے گھر سے وضو کرے، دیکھیے گھر سے وضو کر کے آنے کی بھی فضیلت ہے، لیکن وہ لوگ مستثنا ہیں اس سے
جو بازار میں ہیں، اپنی دکانوں پر ہیں، ان کے لیے مجبوری ہے، لیکن جو اپنے گھر پر ہیں، محلے میں مسجد ہے، چاہے دور ہے یا قریب ہے، گھر سے وضو کرتے ہیں۔ فرمایا من تطہر فی بیتہ، جو اپنے گھر سے وضو کرتا ہے، طہارت حاصل کر لیتا ہے، ثم مشا الی بیوت من بیوت اللہ، اور پھر وہ چل کر جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے کسی گھر میں، اور وہاں وہ فریضہ ادا کرتا ہے جو فرض اللہ نے اس پر عائد کر دیا ہے، تو اس کے لیے دو طرح کا اجر ہے، اس کے لیے دو طرح کا اجر ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور اس کے ایک درجے کو بڑھا دیتا ہے، یعنی درجات بلند ہوتے ہیں اور گناہوں کی معافی ہوتی ہے۔ تو اس لیے وہ حضرات جو اپنے گھر پر ہیں، نماز کا وقت ہو گیا ہے، اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر میں وضو کریں، اور گھر سے وضو کرنے کے بعد پھر وہ مسجد کی طرف جائیں، تو انہیں یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ گناہ بھی معاف ہوں گے اور درجہ بھی بلند ہوگا۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے، من توضا نحو وضوئی ھذا ثم صلى رکعتین فلا یحدث فیہما نفسہ غفر له ما تقدم من ذنبہ، رواہ البخاری۔ فرمایا جس نے اس طرح وضو کیا جیسے میں وضو کرتا ہوں، اللہ اکبر، یعنی سنت کے طریقے پر، جس نے اس طرح وضو کیا جس طرح میں کرتا ہوں، اور اس کے بعد کوئی گفتگو نہیں کی، کوئی بات چیت نہیں کی، اور ثم صلى رکعتین، پھر دو رکعت پڑھتا ہے، یہ تحیت الوضو ہے، دو رکعت نفل نماز ہے۔ جو آدمی میرے وضو کی طرح وضو کرتا ہے، بات چیت نہیں کرتا ہے وضو کرنے کے بعد، اور دو رکعتیں ادا کرتا ہے، فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبه، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، صغیرہ گناہ دھل جاتے ہیں۔ تو یہ فضیلت ہے ان دو رکعت کی جو آدمی وضو کے بعد ادا کرتا ہے۔ آپ نے گھر میں وضو کیا، گھر پر ہیں آپ، اور گھر ہی میں آپ نے دو رکعتیں ادا کر لیں، تو ان دو رکعتوں کا اجر مل گیا، گھر میں وضو کرنے کا اجر مل گیا۔ یہ دیکھیں آپ نیکیاں کس طرح جمع ہوتی ہیں، ایک ہوشیار عقل مند تاجر کس طرح تجارت کرتا ہے اور منافع حاصل کرنے کی حلال طریقے پر کوشش کرتا ہے، اسی طرح نیکیوں کو جمع کرنا، اسی طرح نیکیوں کا ذخیرہ کرنا، کہ گھر میں وضو کرنا اس پر اجر ہے، اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھ لینا تحیت الوضو کی نیت سے، اس پر اجر ہے۔ اب مسجد میں آئے گا فرض نماز کی ادائیگی کے لیے، تو ہر قدم پر اجر ہے، جتنے قدم چلے گا اس پر اجر ہے، فریضہ ادا کرے گا تو اس پر اجر ہے، سنت کی روشنی میں نماز ادا کرے گا تو اس پر اجر ہے۔ تو نیکیاں کس طرح جمع ہوتی ہیں، لیکن ہم غفلت کا شکار ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مواقع فراہم کرتا ہے کہ ہم نے تمہیں یہ موقع دیا، جمع کرو۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نیکیاں جمع کرنے کے ذرائع بتا دیے ہیں کہ تم یہ کرو گے، چھوٹا چھوٹا عمل بتایا، یہ کرو گے تو نیکیاں جمع ہو جائیں، تمہارے پاس ذخیرہ ہو جائے گا، بہت ساری نیکیاں لے کر دنیا سے جاؤ گے۔ لیکن ہم غافل ہیں، ہم معمولی سمجھتے ہیں ان کاموں کو۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں اس جانب توجہ دینی چاہیے۔ جوتا پہننا کیا ہے؟ یہ ایک آدمی جوتا پہنتا ہے، چپل پہنتا ہے، کوئی بہت بڑا کام تو نہیں ہے، صبح سے لے کر شام تک دسیوں مرتبہ جوتا پہنتا ہے اور اتارتا ہے، لیکن اگر سنت پر عمل کر لے تو اجر مل جائے گا۔ جوتا پہنتے ہوئے بھی سنت کا خیال کر لے تو اجر مل جائے گا۔ کیا ہے جوتا پہننے میں سنت؟ کیا سنت؟ یہ ہے کہ جب پہنے تو داہنے پیر میں پہلے، داہنا پیر پہلے جوتے میں ڈال دیں، یا چپل ہے تو پہلے داہنے پیر میں پہن لیں پھر بائیں میں پہنیں، یعنی پہلے سیدھے پیر میں پہنیں پھر الٹے پیر میں، اور جب اتارنا ہے تو پہلے الٹے پیر کا اتار دیں پھر سیدھے پیر کا اتار، اجر مل جائے گا، نیکیوں میں اضافہ ہو جائے گا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔
ہمارا دھیان ہی نہیں ہوتا اس طرف، توجہ ہی نہیں ہوتی ہے کہ ہم صبح سے شام تک دسیوں مرتبہ یہ عمل کرتے ہیں، ہمارے نبی نے کیا بتایا، کس طرح اس عمل کے نتیجے میں ثواب جمع ہو، کس طرح نیکیاں جمع ہوں، اس طرح ہم کر لیں اور کوئی مشکل نہیں ہے کہ جب پہنیں تو سیدھا پیر پہلے اور الٹا بعد میں، اور جب اتاریں تو پہلے الٹا پھر سیدھا۔ تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جوتوں کے بارے میں بتایا۔ ہر آدمی اپنے گھر میں متعدد مرتبہ داخل ہوتا ہے نکلتا ہے، صبح کو بھی نکلتا ہے، دوپہر کو بھی داخل ہوتا ہے، پھر جاتا ہے، پھر آتا ہے، کئی مرتبہ یہ عمل صبح سے شام تک ہوتا ہے۔ اس پر بھی ہم نیکیاں جمع کر سکتے ہیں، اجر حاصل کر سکتے ہیں، اور اپنے گھر کو بہت سارے شر اور فتنے سے بچا سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اذا دخل الرجل بیتہ فذکر اللہ عند دخولہ وعند طعامہ قال الشیطان لا مبیت لکم ولا عشاء۔ اللہ اکبر۔ فرمایا آپ نے کہ جب کوئی آدمی اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے اور داخل ہوتے وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے، اور جب کھانا کھاتا ہے تو اللہ کا ذکر کرتا ہے، تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے کہ لا مبیت لکم ولا عشاء، بھائی اس گھر میں نہ تو رہنے کی جگہ ہے اور نہ کھانے کی جگہ ہے، نہ اس گھر میں کھانا ملے گا اور نہ اس گھر میں قیام کا موقع ملے گا، چلو یہاں سے۔ کتنا چھوٹا سا عمل ہے اور اس کے نتیجے میں آدمی شیطان کے شر سے محفوظ ہوتا ہے۔ جب آدمی گھر میں داخل ہو تو کیا ادب ہے اس کا، کیا طریقہ، سلام کرے، سلام کرے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ۔ اللہ اکبر۔ جب تم میں سے کوئی بھی شخص گھر میں داخل ہو تو سلام کرے، سلام اللہ کا ذکر ہے۔ اب اس آیت اور حدیث کو ملا کر سمجھیں اس بات کو جس میں آپ نے فرمایا، اذا دخل الرجل بیتہ فذکر اللہ عند دخولی، جب کوئی آدمی گھر میں داخل ہوتا ہے اور اللہ کا ذکر کرتا ہے، یعنی سلام کرتا ہے اپنے گھر والوں کو، تو شیطان اس گھر سے نکلتا ہے کہ نہیں بھائی یہاں رہنے کی جگہ نہیں۔ اور کھانے کے وقت جب اللہ کا ذکر کرتا ہے، یعنی بسم اللہ پڑھ کر کھاتا ہے، اپنی طرف سے کھاتا ہے، دانے ہاتھ سے کھاتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ نہیں اب یہاں تو کھانا بھی نہیں ملے گا، یہاں بھوکا رہنا پڑے گا اگر رکنا ہے تو، اس لیے چلو یہاں سے۔ تو شیطان کے شر سے آدمی محفوظ ہو سکتا ہے۔ گھر میں داخل ہونے کے لیے بھی دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، بہت بڑی نہیں ہے، چھوٹی سی، اللہم انی اسألوک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا۔ اللہ اکبر۔ اے اللہ، داخل ہونے کی بھلائی اور نکلنے کی بھلائی کا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، اور تیرے ہی نام سے گھر سے نکلتا ہوں، اور تیرے ہی نام سے گھر میں داخل ہوتا ہوں۔ اور گھر سے جب آدمی نکلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کر لے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ پڑھے آدمی جب گھر سے باہر نکلے تو کیا پڑھے، اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑ لے، اللہ تیرے بھروسے پر گھر والوں کو چھوڑ کر جا رہا ہوں، یہ یقین ہونا چاہیے، اور زبان سے اس کا اقرار بھی ہو، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ تو یہ وہ اعمال ہیں چھوٹے چھوٹے جنہیں آدمی انجام دے تو دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت میں بھی بھلائی ہے۔ تو یہ ایسی سنتیں ہیں جن کو آدمی کو انجام دینا چاہیے اور ان پر عمل کرنا چاہیے۔ اس سلسلے میں مضمون تو بہت لمبا ہے لیکن وقت کی قلت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سن لیجئے، اس میں آپ نے فرمایا، ما من عبد مسلم یصلی للہ کل یوم ثنتی عشرۃ رکعت تطوعا غیر فریضہ الا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ۔ فرمایا آپ نے کہ جو مسلمان روزانہ فرض نماز کے علاوہ 12 رکعتیں ادا کرتا ہے، اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے۔ یہ فرض نمازیں 5، فجر کی 2 رکعت،
ظہر کی چار، عصر کی چار، مغرب کی تین اور عشاء کی چار، یہ فرض ہیں. فرمایا ان کے علاوہ جو آدمی 12 رکعتیں ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے. وہ 12 رکعتیں کیسے؟ 2 فجر سے پہلے، 4 ظہر سے پہلے، 6 ہو گئی، 2 ظہر کے بعد 8 ہو گئی، 2 مغرب کے بعد 10 ہو گئی، 2 عشاء کے بعد 12 ہو گئی. یہ 12 وہ سنتیں ہیں جنہیں سنت رواتب کہتے ہیں، یا ہماری زبان میں فقہا نے کی اصطلاح میں سنت موکدہ کہتے ہیں. ان کا ادا کرنا کتنا بڑا اجر ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں گھر بنا دے گا، اور یہ کوئی مشکل نہیں، ہمارے لیے آسان ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں، یہ صبح اور شام سے لے کر جو مسنون اعمال ہیں، جو سنتیں ہیں، چاہے وہ کھانے سے متعلق ہوں، سونے سے متعلق ہوں، بیداری سے متعلق ہوں، گھر میں داخل ہونے سے متعلق ہوں، وضو سے متعلق ہوں، بیت الخلاء جانے سے متعلق ہوں، گھر سے نکلنے سے متعلق ہوں، ایک دوسرے سے ملاقات سے متعلق ہوں، ان پر عمل کریں. اور ایک ایک سنت کو یہ سمجھیں کہ یہ بہت اہم چیز ہے، اور ہمارے لیے اجر کا ذخیرہ کرنے کے یہ ذرائع ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا بھی کریں، اللہ ہم سب کو سنت نبوی کی روشنی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایک ایک چھوٹی بڑی سنتوں کو پیش نظر رکھنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا.